مدینے کو جائے یہ جی چاہتا ہے، مقدر بنائے یہ جی چاہتا ہے، مدینے کے آقا دو عالم کے مولا تیرے پاس آئے یہ جی چاہتا ہے، جہاں دون عالم ہے محوِ تمنا، وہاں سر جھکانے کو جی چاہتا ہے، دلوں سے جو نکلے دیار نبی میں، سنے وہ صدا جی چاہتا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سنے اور سنائے یہ جی چاہتا ہے، درِ پاک کے سامنے دل کو کام کرے ہم دعائے یہ جی چاہتا ہے، پوچھ جائے بہزاد جب ہم مدینے، تو خود کو نہ پائے